अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम अफसा कोमल है। मुझे आप पिछले तकरीबन 13 से 14 साल से टीवी पर मेरी अपीयरेंसेस की वजह से मेरा ताल्लुक न्यूज़ से रहा और तकरीबन एक दहाई से ज़्यादा वक्त हो चुका है। दिस इज़ द फर्स्ट टाइम आई एम मेकिंग अ वीडियो ऑन यूट्यूब, क्योंकि आज मैं समझती हूँ कि मेरे प्रोफेशनल करियर का एक बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है और इस तरह के इंपॉर्टेंट डेज़ को हमें डॉक्यूमेंट करना चाहिए। और व्यूअरशिप जो हमारी यूट्यूब की है, दे टोटली डिज़र्व कि उनको हम ये अपने तमाम जो इम्पॉर्टेंट इवेंट्स इस वक्त इस्लामाबाद में हो रहे हैं उनके बारे में जितनी ज़्यादा डिटेल्स हो सके वो उन तक पहुँचाएँ। हालांकि बहुत लिमिटेड इन्फॉर्मेशन है। आप सब जानते हैं कि आज इस्लामाबाद मरकज़ बना हुआ है पीस टॉक्स का बिटवीन द यूएस एंड ईरान। और मैं इस वक्त हूँ इस्लामाबाद के कन्वेंशन सेंटर में, जहाँ पर इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री की तरफ से जर्नलिस्ट फैसिलिटेशन सेंटर बनाया गया है। पाकिस्तान में इस किस्म के फैसिलिटेशन सेंटर्स का रुझान बहुत कम रहा है, लेकिन हमने देखा कि इससे पहले SCO समिट में और अब ड्यूरिंग दीज अनप्रेसिडेंटेड टाइम्स इसके ऊपर काम किया गया है। और मैं चाहूँगी कि मैं आपको दिखाऊँ कि क्यों मैं इसको कह रही हूँ कि ये गैर मामूली तौर पे फैसिलिटेशन के लिए बनाया गया है। क्योंकि जैसे ही पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान पाकिस्तान की तरफ से ये अनाउंस किया गया कि 2 हफ्ते का सीज़ फायर होगा, तो उसी वक्त अमेरिका और ईरान की तरफ से ये कंफर्म कर दिया गया कि वो अपने डेलीगेशंस को इस्लामाबाद भेजेंगे। और उसके फौरी बाद विद इन 2 डेज मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ने ये जर्नलिस्ट फैसिलिटेशन सेंटर बनाया है, जहां पर सबसे एक्साइटिंग बात यह है कि हालांकि हमारे पास बहुत महदूद इन्फॉर्मेशन है, लेकिन एक्सचेंज ऑफ आइडियाज़ और एक्सचेंज ऑफ थॉट्स यहाँ पर हो रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तानी और इंटरनेशनल मीडिया के जर्नलिस्ट सब यहीं पर हैं। और ये अब आपको मैं दिखा रही हूँ, दिस इज़ कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद। और ये पूरा सेटअप है जहाँ पर आपको तमाम इंटरनेशनल मीडिया को भी आप देख सकते हैं। पाकिस्तानी टीवी चैनल्स यहाँ से लाइव ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं और हम यकीनन कह सकते हैं कि ये बहुत ही एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से इस सेंटर को बनाया गया है। सो जैसे ही मैं यहाँ पर पहुँची और ये तमाम एक्टिविटी मैंने यहाँ पर देखी, तो आई थॉट आई शुड मेक इट टू यूट्यूब फाइनली एंड रिकॉर्ड ऑल दी हैपनिंग्स फॉर यू। अब हम ये करेंगे कि इसी फैसिलिटेशन सेंटर में, जहाँ अमेरिका, ईरान और पाकिस्तान से बड़ी तादाद में जर्नलिस्ट हैं, हमें एक नंबर बताया जा रहा है कि तकरीबन 300 इंटरनेशनल जर्नलिस्ट इस वक्त इस्लामाबाद में हैं। सो लेट्स स्पीक टू देम एंड हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि वो लोग क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं इन टॉक्स से। पाकिस्तान की दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में ईरान और अमेरिका के वफूद के दरमियान जंगबंदी के हवाले से मुज़ाकरात जारी हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम जो इस्लामाबाद में बनाया गया जर्नलिस्ट फैसिलिटेशन सेंटर है, वहाँ पर मौजूद हैं लोकल और इंटरनेशनल मीडिया से मुंसलिक जर्नलिस्ट हैं। सब अंदाजे लगा रहे हैं और एक्सचेंज ऑफ आइडियाज़ कर रहे हैं। इन्फॉर्मेशन बहुत महदूद है। और यहाँ पर मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं न्यूयॉर्क टाइम्स के सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट सलमान मसूद साहब, और किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं पाकिस्तान के मारूफ सहाफ़ी एजाज सैयद साहब। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। मेरी कैमरा हैंडलिंग इतनी अच्छी नहीं है क्योंकि आज मैं पहली बार सेल्फी कैमरा से वीडियो बना रही हूँ, लेकिन मैं सलमान आपसे आगाज़ करूँगी। क्या जेन्युइनली एक्सपेक्ट, हम अंदाज़ों की बुनियाद पर बात कर रहे हैं, इस हद तक भी हमें अंदाज़ा हुआ है कि टॉक्स बाकायदा शुरू हो चुके हैं, क्या एक्सपेक्टेशंस होनी चाहिए इन टॉक्स से? आई थिंक जो टॉक्स हैं ये तो एक प्रोसेस स्टार्ट हो गया ना अभी। दिस इज़ द फर्स्ट स्टेप जिसमें आई थिंक यू कैन नॉट से कि आज ही कंक्लूड हो जाएंगे, लेकिन ये कि आई थिंक देखने पॉजिटिव कुछ ना कुछ रिजल्ट आएगा विच विल शो कि थिंग्स कैन प्रोग्रेस फर्दर। अभी देखते हैं इसमें अभी तो इन्फॉर्मेशन बड़ी कम आ रही है, ऐसे ऐसे आ रही है। एजाज, हम यहाँ पर एक बड़े ख़ास बनाए हुए फैसिलिटेशन सेंटर में हैं। आप बतौर सहाफ़ी समझते हैं कि ख़बरों से इंफॉर्मेशन का हमारी तरफ पहुँचना बड़ा मुश्किल हो गया है, या फिर ये इस मामले की जो संगीनी है और जिस अंदाज में इसको लेकर चला गया है, यही एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि इंफॉर्मेशन बड़ी कम मिलेगी? अफसा, सबसे पहले तो आपको मुबारक हो, आपने नया प्लेटफॉर्म खोला है और हमें खुशी है कि सलमान और मैं आपके नए प्लेटफॉर्म के पहले दिन पर आपके साथी हैं। और मुझे यकीन है कि आप जिस तरह मेहनत कर रही हैं ये प्लेटफॉर्म भी फले फूलेगा, और जब फले फूले आप बहुत सारे डॉलर कमाने लग पड़े तो हम दोनों को मत भूलिएगा, पार्टी की चीजें दीजिएगा। बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है, हाँ जी बिल्कुल। तो दूसरी बात यह कि फैसिलिटेशन सेंटर तो बहुत अच्छा है, 3 दिन के अंदर बना है। वज़ारत इत्तलात को पूरा क्रेडिट देना चाहिए। मालूमात नहीं है, यानी कि मालूमात का जो फ्लो है वो बहुत कम है। और मुझे ये भी कहने दीजिए कि ये कितने अफसोस की बात है कि इस मुल्क का इवेंट था, इस मुल्क में बड़े बड़े जो बड़ी शख्सियात आ रही थी, बड़े डेलीगेशंस आ रहे थे, और आज सुबह जब अमेरिका के
वाइस प्रेसिडेंट अपने डेलीगेशन के साथ यहाँ पर उतरे तो उसकी जो लाइव कवरेज है वो पाकिस्तान के नाजरीन के पास नहीं थी, 1 घंटा डिले के बाद दी गई और वही लाइव कवरेज पूरी दुनिया देख रही थी, इंडिया देख रहा था, ANI इंडिया के ऊपर चल रही थी। तो मैं मीडिया मैनेजर्स को मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने इतनी अच्छी मीडिया मैनेजमेंट की कि अपने लोगों को बिल्कुल पता ना लगे, सारी दुनिया को जो कुछ पता लगता रहे। तो मैं बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ, बड़ी अच्छी उनकी मीडिया मैनेजमेंट है, मैं इससे ज्यादा क्या कहूँ। मैं एजाज लेकिन एक बात और भी कहती हूँ, जब से ये मुज़ाकरात की बातें और पाकिस्तान में 3 वज़राए ख़ारजा भी आए थे, एक शिकवा किया जा रहा था कि पाकिस्तानी मीडिया के जो रिपोर्टर्स हैं शायद वो इतना एम्बिशन अब नहीं रखते कि वो खबरें ब्रेक करें। बहुत सारी खबरें इंटरनेशनल मीडिया की कॉरेस्पॉन्डेंट्स करें। सलमान क्विकली आप पहले अगर इस पर कुछ कहें, आपको कोई थोड़ा एम्बिशन की कमी नजर आ रही है पाकिस्तानी मीडिया में, जिसमें मेरी थोड़ा सा ख्याल ये है कि जब बहुत सारी पाबंदियां रहती हैं तो एक पॉइंट पे जर्नलिस्ट अपना एम्बिशन लूज कर देते हैं। आई थिंक एम्बिशन तो सब जर्नलिस्ट में होता ही है, क्योंकि जर्नलिस्ट जो है, जो इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर है, वो तो ऑफकोर्स चलता ही एम्बिशन पे है, फिर भी थर्स्ट फॉर ब्रेकिंग द न्यूज़ एंड स्कूप्स। वो ये कि स्ट्रक्चरल चीज़ें ऐसी हो चुकी हैं कि उसमें बड़ा मुश्किल है चीज़ों को ना राइट नाउ लेके आना। और दूसरा ये भी देखें, पाकिस्तान अभी जो रोल है ना वो तो उनका है मीडिएटर का, फैसिलिटेटर का। तो एक ऑफिशियल पॉलिसी भी है कि हमने कम से कम पाकिस्तान की तरफ से कोई इन्फॉर्मेशन नहीं देनी, जो इन्फॉर्मेशन आएगी या तो अमेरिकन प्रेस स्कूल से आएगी या ईरानियंस की तरफ से आएगी। हाँ, लेकिन मैं इसे एजाज की बात से एग्री करता हूँ कि वो जो आज डिले किया उन्होंने, उससे काफ़ी सस्पिशंस भी थी यार कि अचानक क्या हुआ कि भाई आ नहीं रहे, कोई विजुअल नहीं आ रहा, कोई वीडियो नहीं आ रही। और सोशल मीडिया पर पूरी दुनिया में चल रहा था, पाकिस्तान में भी सोशल मीडिया पर आ चुका था। तो मैं क्या इस बात पे कहूँ, और मेरा नहीं ख्याल कि मिशन में कोई कमी है। मेरा ये ख्याल है कि जब आपने कह दिया कि जी हम मेज़बान हैं और आप ट्रस्ट ही नहीं कर रहे अपने लोगों के ऊपर कि वो इस तरह आपकी मुज़ाकरात को सबताज कर देंगे, पूरी कौम आपके साथ खड़ी है, पूरी कौम को पहली दफ़ा आपने अच्छी खबर दी है तो सारे लोग अक्रॉस दी पार्टी लाइन आपके साथ खड़े हैं। तो आप कम अज़ कम इस बात का तो ख्याल रखें कि जो आपका मीडिया है, मेन स्ट्रीम मीडिया है, डॉन है, जियो है, ARY है, एक्सप्रेस है, समा है, और भी बाकी टीवी चैनल है। मैं किसी एक का नाम अगर कुछ का नाम मिस भी करूं तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं किसी को वो कम कर रहा हूं। आप इनको फ्री फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन नहीं दे रहे। बिल्कुल है। और ये वो लोग हैं जो जिनकी क्रेडिबिलिटी है, और बेसिकली आप ये बता रहे हैं कि आपको लोगों की क्रेडिबिलिटी पर यकीन है। अगर आप लोगों की क्रेडिबिलिटी पर यकीन रखते हैं, आपके अपने लोग आपकी ऊपर सवाल उठाएंगे और फिर आपके ऊपर लोग यकीन नहीं करेंगे। तो मेरे ख्याल में जब तक आप अपने लोगों से मोहब्बत नहीं करेंगे, अपने लोगों पे ट्रस्ट नहीं करेंगे, आपके अपने लोग आप पे कैसे ट्रस्ट करेंगे? ट्रस्ट इट्स अ टू वे स्ट्रीट। ये नहीं हो सकता है कि एक तरफ से ही चीज़ें होती है दूसरी तरफ से ना हो। तो ये तो है, आई थिंक पीपल शुड थिंक फॉर सच थिंग्स। थैंक यू सो मच एजाज एंड सलमान। जो बात एजाज कह रहे हैं उसको मैं मजीद थोड़ा एक्सप्लेन करती हूँ, ये कहते हुए कि उनका हवाला इस तरफ भी है कि पिछले कुछ दिनों में जो एक्टिविटी होती रही उसमें पाकिस्तानी जर्नलिस्ट को एक्सक्लूसिव स्टोरीज नहीं दी गई हैं, बल्कि बैनुल अक़वामी मीडिया से मुंसलिक जो जर्नलिस्ट इस्लामाबाद में बेस्ड हैं वो बड़ी बड़ी एक्सक्लूसिव स्टोरीज को कवर कर रहे थे, पाकिस्तानी सोर्सेज को कोट करते हुए, जिसके हवाले से कुछ नाराजगी पाई जाती है पाकिस्तान के उन रिपोर्टर्स और जर्नलिस्ट में, खास तौर पे जो फॉरेन ऑफिस को कवर करते हैं, जो साल से बहुत जिम्मेदारी से अपना काम करते आ रहे हैं। सो ये एक एक्सप्रेशन था जो उनका एक तासुरात थे एजाज ने जो हमारे सामने पहुंचाए बतौर एक सीनियर पाकिस्तानी रिपोर्टर। जी, तो इस वक्त जैसा कि मैंने आपको बताया हम जर्नलिस्ट फैसिलिटेशन सेंटर में हैं। बड़ा रेयर मोमेंट होता है पाकिस्तान में जब इतने सारे इंटरनेशनल मीडिया और पाकिस्तानी मीडिया के जर्नलिस्ट एक जगह पर इकट्ठे हो जाएं एक जगह पर, और दूसरी तरफ फ्लो ऑफ इन्फॉर्मेशन इतना ना हो तो सब अंदाजे लगा रहे होते हैं। तो हमारे सीनियर कॉलीग हैं जो पाकिस्तान और बैनुल-अक़वामी मीडिया के साथ कई साल से मुंसलिक हैं और किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। ज़ियाउर रहमान साहब, ज़िया बहुत बहुत शुक्रिया आपके के लिए, और आप बहुत कम अपेयर होते हैं, लेकिन दिस इज़ माई यूट्यूब चैनल एंड मैं पहली बार यूट्यूब के लिए वीडियो बना रही हूँ। या सो मैं ये जानना चाहूँगी, देखिए अंदाज़ों के मुताबिक ही हम बात कर रहे हैं, ये हमें कंफर्म है कि दोनों मुल्क आमने सामने बैठ के बात कर रहे हैं। अभी हम ये कहने की पोजीशन में हैं कि क्या एक्सपेक्ट आउटकम किया जाए इन मुज़ाकरात का, या आप समझते हैं बहुत ये अभी जल्दबाजी होगी अगर इसके ऊपर कोई जजमेंट पास? काफ़ी जल्दबाजी होगी। बैठ तो गए हैं बातचीत करने के लिए, लेकिन इसका रिजल्ट आप इतनी जल्दी अखज़ नहीं कर सकते हैं। तो काफ़ी चीज़ें हैं, इसमें लबनान का इशू है। ईरान बार बार लबनान का मसला लाएगा कि जो उसके अलाइंस है लबनान आप सब में, अगर उस पर हमने ना रुकें तो ये बातचीत उस तरह सीरियस नहीं होगी। उस तरह से भी काफ़ी मसाइल है अमेरिका की तरफ से। तो मेरे ख्याल में अर्ली उससे एनीथिंग अबाउट रिजल्ट।
اور ویسے ان جنرل ضیاء اسلام آباد سے رپورٹنگ کرنے کا آپ کا بہت سالوں کا ایکسپیرینس ہے، ماحول آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ مجھے کسی نے بتایا ایک اندازے کے مطابق تقریباً 350 انٹرنیشنل جرنلسٹ ہیں جو یہاں پر آج جمع ہیں. سر کافی ہے، تمام جتنے بڑی پبلیکیشنز ہیں خاص طور امریکن اور ایرانین کافی آئے ہوئے ہیں، جتنے بھی یورپین ادارے ہیں. مسئلہ صرف یہ ہے کہ آ تو گئے لیکن یہاں پر بڑا اچھا وہ بھی کرے لیکن خبر نہیں مل رہی. خبر نہیں مل رہی ہے کیونکہ جب خبر نہیں ملے تو پھر کافی حسابی سے بات کر رہے ہیں بیسیکلی. بالکل ایکچولی. اور یہ آپ کے لیے ایک حیران کن سی بات ہے کہ جرنلسٹ اندازے لگا رہے ہیں. میرے خیال میں اس کے اندر یہ بھی کر کے بہت حساس معاملات ہیں، بڑا ٹائٹ رکھ رہے ہیں انہوں نے، تو بات لیک نہیں کر رہے ہیں تاکہ وہ مذاکرات ویسا نہ کریں. اچھا، ایرانین اسٹیٹ میڈیا اگر آپ نے نوٹس کیا ہو، کیونکہ ہمارے پاس ریویو ہے تمام چینلز کا اس وقت انٹرنیشنل اور لوکل، ایرانی اسٹیٹ میڈیا ہر کچھ دیر بعد کوئی نہ کوئی اپڈیٹ ضرور دے رہا ہے. یہ ڈیولپمنٹ انہوں نے ہی بتائی کہ اب یہ مذاکرات شروع ہو چکے ہیں اور فیس ٹو فیس بات چیت کی جا رہی ہے. بالکل، زیادہ تر پبلیکیشنز بھی انہیں پر ڈپینڈ کر رہے ہیں جو ان کے کمپلیٹلی اسٹیٹ یا سیمی اسٹیٹ جا رہے ہیں، جیسے کافی ہے سب آئے ہوئے ہیں، تو لوگ ان پہ ڈپینڈ کریں، پریس ٹی وی پہ یا مختلف اور بھی ہے ان پہ ڈپینڈ کریں کہ کیا ہو رہا ہے. کیونکہ یہ اسٹیٹ کے ہے تو ان کو چیزیں مل جاتی ہے کہ اندر کیا ہو رہا ہے. ادروائز جو امریکن میڈیا ہے ان کے پاس اتنی خبریں نہیں ہوتی ایرانی میڈیا کے پاس. اور امریکن میڈیا کی بہت ساری خبریں باؤنس بھی کی ہیں اس جنگ کے دوران. اچھا، وہ اس کا تو مجھے آئیڈیا نہیں ہے، لیکن یہاں جو پاکستان میں دیکھ رہے ہیں نا تو اس وقت جو مینلی جو خبریں آ رہی ہیں نا وہ ایرانی میڈیا سے آ رہی ہے. پاکستانی میڈیا کا رویہ بہت، میرا اپنا جو 13-14 سال کا ایکسپیرینس ہے اس کے مطابق بہت محتاط ہے، اتنا غیر معمولی طور پہ محتاط رویہ ہے کہ سارے معاملے کو کسی طریقے سے کوئی رپورٹنگ یا کوئی الفاظ ایسے نہ ہو جو سیبوٹاج کرے. اس کو حکومت تو ذمہ دارانہ رویہ کہے گی، لیکن مجھے نظر آتا ہے کہ وہ ایک ایمبیشن اور کیوریوسٹی جو جرنلسٹ کی ہے وہ تھوڑی سی کم. ایک شکوہ ابھی جب ہم نے پاکستان کے سینئر رپورٹرز سے بات کی تو یہ تھا کہ حکومت نے سرکاری ذرائع سے خبریں انٹرنیشنل میڈیا کو پریفر کیا پاکستانی میڈیا پر. تو ڈو یو آلسو سی دا کانٹراسٹ کہ پاکستانی میڈیا جو وزرائے خارجہ آئے تھے جب اسلام آباد میں، اس حوالے سے بھی کوئی بڑی خبر بریک نہیں کر سکے؟ اور چلیں ابھی تو تمام معاملات کو بڑا ڈسکریٹ رکھا جا رہا ہے تو سمجھ آتی ہے کہ انفارمیشن نہیں ہے. دیکھیے، ایک تو معاملہ ہے انٹرنیشنل، اگر کہیں آئے گی بات کی پبلیکیشن میں تو اس کا اثر پڑے گا. تو یہ ان کی پرائرٹی بھی ہے کہ خبریں بھی ان کو دیں. اب یہاں دیکھیں نا کہ خاندان نے ٹویٹ کی وی آر ویلکمنگ ایرانین اینڈ امریکن میڈیا آئے ٹریول ویزا پہ آپ آئے نا، چونکہ مسئلہ گلوبل ہے اسی لیے وہ پریفر کر رہے ہیں، کیونکہ پاکستان کا میڈیا کا سائز بہت بڑا ہے تو دیکھیں نوٹ مطلب ہر بندے کو خبر نہیں مل سکتی. امپیکٹ آ رہا ہے. بس بالکل آخر میں آپ کی فورن میڈیا کے نمائندوں سے بھی بات ہو، آپ کو ہوئی ہوگی، آپ کے بہت سارے کالیگس بھی جن اخبارات امریکی اخبارات کے ساتھ آپ ان سے لکھ رہے ہیں، کیا آپ کو نظر آتی ہے ایک سینس آپٹمزم ہے یا ایک جو شکوہ اب ایک خدشہ لوگوں کو بھی تک موجود ہے کہ کہیں یہ ایک ٹائم بائنگ ٹیکٹک تو نہیں ہے امریکہ کی؟ دیکھیے اگین اٹ از ویری ارلی ٹو سے. آپٹمزم یہ ہے کہ آ گئے بیٹھ گئے، لوگ کہہ رہے آئیں گے نہیں، آگے بہت بڑا ڈیلیگیشن آیا دونوں سائڈ سے، بہت بڑی بات ہے. تو بھی ڈپینڈ کرتے ہیں کہ وہ ان کے مطالبات کیا ہے. تو اٹ از ویری ارلی ٹو سے اینی تھنگ اباؤٹ اٹ. چلیں ضیاء، تھینک یو سو مچ. بڑی آپ نے محتاط کامنٹری کی ہے مجھے اس بات کا اندازہ ہے، لیکن آئی ایم ویری گریٹفل ٹو یو. ناظرین، ضیاء پاکستان کے ایک بڑے رسپیکٹڈ جرنلسٹ ہیں اور بڑا امپورٹنٹ ان کا ایک پوائنٹ آف ویو میں ضرور چاہ رہی تھی کہ اس میں شامل کریں. ہم شہباز رانا صاحب سے بھی بات کریں گے کیونکہ سعودی عرب کے وزیر خزانہ کا اس موقع پر پاکستان آنا، اس کو بھی ایک غیر معمولی ڈیولپمنٹ کے طور پہ دیکھا جائے. اب ہمارے ساتھ سینئر صحافی شہباز رانا صاحب ہیں اور ان سے ہم پوچھتے ہیں کیونکہ یہ اکانومی پہ رپورٹ کرتے ہیں. ایک شہباز صاحب بہت شکریہ آپ کا. ایک ڈیولپمنٹ ہم نے دیکھی ان یوزول، اور وہ یہ تھی کہ جب یہ ڈیلیگیشنز ایران اور امریکہ کے پاکستان آ رہے تھے ٹاکس کے لیے، تو اسی دوران سعودی عرب کے وزیر خزانہ کا دورہ ہے پاکستان. یہ ہمارے دیکھنے والوں کے لیے آپ اگر سمجھائیے کہ اس کی کیا سگنیفیکنس ہے. بہت شکریہ ابسا and congratulations to you for your new, I would call it a show. Thank you. دیکھیں، اس میں یہ دورہ پاکستان کی بہت ہی اہمیت کا حامل تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ اچانک پاکستان کے جو غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر تھے ان کے اوپر ایک دباؤ آیا. دباؤ اس وجہ سے آیا کہ متحدہ عرب امارات کو پاکستان کو $3.5 ارب کا قرض جو متحدہ عرب امارات نے اشور کیا تھا IMF کو کہ وہ سپٹمبر 2027 تک اس کو ریٹین کرے گا پاکستان کے پاس، وہ انہوں نے واپس ان کو پاکستان کو کرنا پڑا. تو ایک تو وہ $3.5 ارب کا جو قرضہ تھا وہ پاکستان اس مہینے واپس کرنے جا رہا ہے. اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ جو تیل کی قیمتیں عالمی منڈی میں بڑھی ہیں، اس کی وجہ سے پاکستان کا جو درآمد
درآمدات کا جو بل تھا اس میں اضافہ ہوا ہے اور پاکستان کو کوئی اور بھی کشن سپورٹ چاہیے تھی. تو اسی کانٹیکس کے اندر سعودی عرب کے فائنانس منسٹر پاکستان آئے اور ان کے وزٹ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے اور اکنامک ایشوز کے اوپر ڈسکشنز کے لیے پاکستان کے وزیر خزانہ جنہوں نے بدھ کو امریکہ جانا تھا, جو کہ پہلے ہی پری اسکیجولڈ ان کی میٹنگس تھی, ورلڈ بینک اور IMF کی اسپرنگ میٹنگس, جس میں تمام ملک کے جو وزرائے خزانہ ہوتے ہیں وہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. تو انہوں نے اپنا جو وزٹ تھا وہ 2 دن کے لیے ڈیلے کیا. بہرحال کل وزیر اعظم پاکستان سے ان کی ملاقات ہوئی, سعودی عرب کے وزیر خزانہ کی, اور ہماری اطلاع کے مطابق جو آج ایکسپریس ٹیوب میں خبر چھپی بھی ہوئی ہے, سعودی عرب نے پاکستان کو اشور کیا کہ جو بھی ان کو فائنینشیل سپورٹ چاہیے ہوگی اس کرائسس سے نکلنے کے لیے, کیونکہ پاکستان ڈائریکٹلی تو اس کرائسس میں انوالو نہیں تھا, لیکن جو کچھ دنیا میں ہو رہا ہے, خطے میں ہو رہا ہے, اس کا فرق امپیکٹ جو ہے نیگیٹو وہ پاکستان کے اوپر بھی آیا. تو انہوں نے کہا جی سعودی عرب نے پاکستان کو یہ کمٹمنٹ دیا کہ سعودی عرب تیار ہے پاکستان کی ہر طرح سے مالی مدد کرنے کے لیے. اس میں جو حکومت کی خواہش تھی کہ کم از کم 2 چیزیں فوری طور پر ہو جائیں, جس میں ایک $5 ارب کا کیش لون پاکستان چاہ رہا تھا تاکہ جو $5 ارب کا قرض پاکستان نے واپس کرنا ہے, سعودی عرب کا $3.5 ارب اور $1.3 ارب پاکستان پہلے ہی یورو بانڈ کی ادائیگی 8 اپریل کو کر چکا ہے. تو وہ جو پیسہ ہمارے غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر سے نکلے گا وہ آ جائے گا سعودی عرب کی طرف سے. دوسری جو پاکستان کی ایک ریکویسٹ تھی کہ ادھار کے اوپر ایک تیل کی فیسلٹی ہمیں سعودی عربیہ سے ملی ہوئی ہے, وہ اپریل 2026 اسی مہینے ختم ہو رہی ہے. تو پاکستان نے یہ درخواست کی ہے کہ یہ جو فیسلٹی اس مہینے ختم ہو رہی ہے اس میں 5 سال کی توسیع کر دی جائے. تو سالانہ $1 ارب 20 کروڑ کی ایک ادھار کے اوپر تیل کی فیسلٹی پاکستان کو مل جائے گی, وہ $100 ملین پر منتھ کے حساب سے وہ ہوتی ہے. تو یہ 2 چیزیں فوری طور پر کچھ $6.5 ارب $6.25 ارب کا پیکیج پاکستان کو مل رہا ہے, اور جو پاکستان کے غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر کو بھی مستحکم رکھے گا. ہماری جو کرنسی ہے اس کے اوپر کوئی دباؤ بھی نہیں آئے گا, پاکستان اپنی جو کمٹمنٹس ہے وہ بھی میٹ کرے گا, اور ہمیشہ کی طرح سعودی عرب ایک دفعہ پھر سامنے آیا پاکستان کی مدد کے لیے ایک بہت اہم موڑ کی. یعنی بہت ہی سگنیفیکنس ہے اس دورے کی جو سعودی وزیر خزانہ کی طرف سے کیا گیا. شہباز تھینک یو سو مچ. جی اس وقت میرے ساتھ پاکستان کے سینئر صحافی متین حیدر صاحب موجود ہیں, جن کا سال کا ایکسپیرینس ہے فارن افیئرس کو, فارن آفس کو کور کرنے کا, اور یہاں پر بھی وہ بہت ہی متحرک ہے. میں نے بہت سے لوگوں سے متین صاحب بات کرنے کی کوشش کی, بڑی کلو لیسنس ہے کیونکہ انفارمیشن بڑی کم ہے, لیکن آپ کے پاس ضرور کوئی نہ کوئی انفارمیشن ہوگی. ابھی 8:30 بج رہے ہیں جی. اور لاسٹ ہمارے پاس اطلاعات یہ تھی کہ دونوں مذاکرات کی میز پر بیٹھے ہوئے ہیں. اب آپ بتا سکتے ہیں کہ کیا ڈیولپمنٹ ہے اس سلسلے میں, کس طرح کی بات چیت ہوئی ہے, یا پھر ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک اور راؤنڈ ہوگا کل ٹاکس کا, یہی پہ سلسلہ ختم؟ جی بہت عمدہ نقطہ ہے آپ کا, اور امور خارجہ اور بین الاقوامی تعلقات کے ہم بھی ایک ادنا سے اسٹوڈنٹس ہیں, لیکن آج جو ٹاکس ہوئی ہیں اسلام آباد میں یہ دوسرا راؤنڈ چل رہا ہے. پہلا راؤنڈ جو تھا وہ ایرانی اور امریکی وفود نے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے ساتھ الگ الگ ملاقاتیں کی, اور کوئکلی میں بتاتا چلوں آرمی چیف بھی دونوں وفود کے ساتھ بالکل ان ٹچ تھے. گزشتہ سب ان کی ایرانی اسپیکر اور ایرانی وزیر خارجہ کے ساتھ ایک تفصیلی نشست ہوئی. تو ان الگ ملاقاتوں کا مقصد یہ تھا کہ امریکن اپنے ریزرویشنز اور نکات میڈیٹر پاکستان ہے ثالثی کا کردار ان تک پہنچائے, ایران نے پہنچائے. اس کے بعد پہلی مرتبہ 2 راؤنڈ الگ الگ امریکنز اور ایرانینز کے آپس میں ہوئے. پہلے وہ ایک دوسرے کو دیکھنے کو تیار نہیں تھے, لیکن جب پاکستانی قیادت نے انہیں کنونس کیا, زور دیا, تو انہوں نے 2 راؤنڈز کیے جس میں انہوں نے اپنی اپنی چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کی. لیکن میں یہ کہوں گا کہ جتنا بڑا ڈیلیگیشن وقت ایران کا یہاں پہ موجود ہے, دیٹ مین دے آر ناٹ اے سنگل پرسن شارٹ آف 100%, دے آر سیریس. اپنے سینٹرل بینک کے گورنر کو ساتھ لائے ہوئے, ہیوج ڈپلومیٹک ٹیم ہے ایرانی وزارت خارجہ کی. اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے اپنا گراؤنڈ ورک ایران نے بہت خوب کیا ہوا, اور وہ کسی بھی اعتبار سے لبنان کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے کہ سیز فائر لبنان کے اندر ہونا چاہیے, ایران کے اوپر سے معاشی پابندیاں ہٹنی چاہیے, نیوکلیر کے اوپر وہ کنسیشنز دے رہے ہیں. میزائل پروگرام کو انہوں نے کامیابی کے ساتھ ٹاک سے پہلے ہی آؤٹ کر دیا ہے. تو اس کے بعد پھر پوزیشن ایران کی وہی برقرار ہے جو پہلے تھی, کیونکہ اس جنگ سے پہلے بھی نیوکلیر کے حوالے سے ان کا ایک فلیکسیبل اوپینین ہمیں نظر آیا. فلیکسیبل اوپینین تھا. جب عمان اور جنیوا میں ٹاکس ہوئی تو اس وقت شہید آیت اللہ سید علی خامنہئی کنسیشن دے رہے تھے, رعایتیں دے رہے تھے, لیکن اس کے ساتھ ہمیں چوکنا رہنا ہوگا کہ اسرائیل اس کے بیچ میں کیا کردار ادا کرتا ہے. لیکن پہلے ہم اس کو مکمل کر لیں. ابھی جو ہے اس وقت ڈنر جاری ہے, ورکنگ ڈنر اب اختتام کے قریب ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کی طرف سے وہ ورکنگ ڈنر دیا گیا.
لیکن اب سے اس میں انتہا سے زیادہ سیکریسی ہے، اور سیکریسی کو یعنی اس کو بات چیت کو خفیہ رکھنے کا مقصد یہ ہے کسی نتیجے پہ پہنچنے سے پہلے کوئی چیز لیک نہ ہو جائے. آپ نے اپنے کریئر میں اس طرح کی سیکریسی پہلے دیکھی ہے اسلام آباد میں ہونے والی کسی بھی سرگرمی میں؟ جی اتنی بڑی سیکریسی نہیں تھی، کوئی نہ کوئی چیز ہمیشہ لیک ہو جاتی تھی، لیکن یہ چونکہ ایک جنگ کے بعد ایک دوسرے ملک اور امریکہ دو بڑی قوتوں کے درمیان بات چیت ہے جس کو پاکستان جس کی میزبانی کر رہا ہے، اور آپ خود اب ایک جرنلسٹ ایک ایسے ایرا میں جہاں پہ ٹیکنالوجی ہے، جہاں پہ ہر چیز اوپن ہے، لیکن جو ہمارے ہوسٹ نے اور ہوسٹ کے پیچھے جو منتظمین ہیں انہوں نے اتنی زبردست کوشش کی ہے کہ کسی بھی قسم کا اندر کوئی کیمرہ، کوئی ڈیوائس، کوئی ٹیلی فون، کوئی ایسی چیز کچھ بھی نہیں ہے. تو اندر سے کوئی آپ کو نہ تو وزرائے وہاں پہ کہ وہ نکلیں گے اور وہ لیک کر دیں ہاں جی اچھی چیز چل رہی ہے، جس طرح پارلیمنٹ کے باہر آ رہے ہوتے ہیں اور وہ سیاسی گپ شپ چل رہی ہوتی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مذاکرات کی کامیابی کے لیے رازداری بھی ایک انتہائی عام چیز ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ کا شکر ہے انفارمیشن پہنچ رہی ہے. دونوں اطراف ایران اور امریکہ بات چیت ہو کر اب ایک ڈنر کے میں شریک ہیں اور ورکنگ ڈنر چل رہا ہے، اور یہ دوسرا راؤنڈ ہے، ایکسپیکٹڈ ہے یہ 10 ساڑھے 10 بجے تک ختم ہو. آخری نقطہ اس میں یہ کہ اگر جے ڈی وینس کو وائٹ ہاؤس سے انسٹرکشنز ملی کہ ٹاکس پازیٹیو طریقے سے آگے چل رہی ہیں تو وہ رات قیام بھی کر سکتے ہیں. اور دوسرا آپشن یہ ہے کہ دونوں اطراف ایران اور امریکہ ایک اعلامیے کے اوپر اتفاق ہو سکتے ہیں کہ دونوں نے ایک دوسرے کا نقطہ نظر سنا، مشاورت جاری رہے گی اور سم تھنگ لائک دیٹ. لیکن ایک مشترکہ اسٹیٹمنٹ بیان اس کی ہم توقع کر رہے ہیں کہ وہ تینوں اطراف سے بشمول ثالث پاکستان کی جانب سے یقینی طور پہ ایشو آج ہوگا. آپ سمجھتے ہیں کہ جی ایک مشترکہ بیان آئے گا. بہت امپورٹنٹ انفارمیشن متین صاحب، بہت بہت شکریہ. جیسا کہ میں نے کہا تجربہ متین صاحب کا ہے، ہمیں ایک خبر ملی ہے تو انہی سے ملی ہے. سو اس وقت ایک ورکنگ ڈنر چل رہا ہے، اس کے بعد بھی یہ لیٹ نائٹ تک ٹاکس چلنے کی اطلاعات تو ہیں. اب متین صاحب جیسا کہ کہہ رہے ہیں انحصار ہوگا، ہمیں نظر رکھنی ہوگی کہ کیونکہ ہم حالات و واقعات سے یہ اندازہ لگا سکتے ہیں. جے ڈی وینس اگر آج رک جاتے ہیں متین صاحب، اس کا مطلب ہے یہ بڑی سگنیفیکنٹ ڈیولپمنٹ ہوگی. سو بہت پر امید ہے. اسی کے اوپر میں کلوز کروں گی اس بلاگ کو یہ کہتے ہوئے کہ ہم لمحہ بہ لمحہ خبر نظر رکھے ہوئے ہیں. خبروں کا انبار ہمارے پاس ہو نہ ہو، لیکن ہم حالات و واقعات کے ذریعے آپ کو ضرور بتاتے رہیں گے کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں.